नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ आपका मेज़बान हाजिर है। नाज़रीन वीडियो मुलाजा कीजिए, फिर इस पर तफसील से बात करते हैं। शहबाज शरीफ को पकड़ने का बड़ा शौक था। आप तो बातचीत करने की पोजीशन में नहीं है, आप इस पोजीशन में नहीं हैं कि आप अपोजिशन के साथ कौमी मामलात पे गुफ्तगू कर सकें। 11 वोटों की आपकी हुकूमत है, वो 11 भी आपके अपने वोट नहीं है। आपको भी पता है वो वोट कहां से आए हुए हैं और हमें भी पता कहां से आए हुए हैं। ये तोहमत वैसे तो माजी में भी हर हुकूमत पे हर ईवान पे लगती रही है, लेकिन सच ये है कि जितना बेतौकीर इस ईवान को दौर में किया गया, इसकी कोई नज़ीर इससे पहले नहीं मिलती। एक दूसरे की बेइज्जती करने का मैंडेट लेके तो हम यहाँ नहीं आते। लोगों ने हमें इसलिए वोट तो नहीं दिया कि हम हर वक्त एक दूसरे के अंदर कीड़े डालें, कीड़े निकालें। तनकीद करनी चाहिए, तनकीद होनी चाहिए, लेकिन तनकीद तो तब करे जब कोई सुनने वाला हो, कोई बात पे अमल करने वाला हो, कोई तजवीज़ लेने वाला हो। ऐसा कोई बंदोबस्त यहाँ मौजूद नहीं है। सच ये है कि पाकिस्तान में जमहूरियत नहीं। कोई इस बात को जल्दी मान गया, कोई इस बात को अब मान रहा है, कोई थोड़े दिन बाद मान जाएगा। आपको ये हकीकत पता नहीं लगती क्या? मुझे पीपल्स पार्टी वालों को इस वक्त खुश नहीं करना, लेकिन रियलिटी यही है कि अगर ज़ियाउल हक का बदतरीन मार्शल लॉ पीपल्स पार्टी को ख़त्म नहीं कर सका, तो फिर किसी सियासी हकीकत को कोई ख़त्म नहीं कर सका। ये सच है। तो समझ लो कि वज़ीर आज़म चोर है। आपने मुकाबला किया सिर्फ अपोजिशन का, और उसके बाद उस आज़ाद मीडिया का जो आप पे तनकीद करता है। आपने ये भी नहीं सोचा कि ये वही लोग हैं जो आपकी हुकूमत लाने वालों में शामिल थे। आपने उनको भी टारगेट कर दिया कि मुखालफिन को नंगी गालियां निकालता है, और जो आपको तलकीन करता है कि आप सेटलमेंट करें, रिजॉल्व करें, वो आपको बुरा लगता है। आपको मिलता है क्या इस सारे काम से? आप क्या ख्याल है ये लोग अपना दीन धर्म बदल लेंगे, अपने मौक़िफ़ बदलेंगे? सिर्फ आप एक नफरत पैदा कर रहे हैं जो हमारी औलादों तक नहीं है। ये डिवाइड के दोनों तरफ ये हालात हैं, क्योंकि नशिस्तन गुफ्तन बरखास्तन, ये तोहमत वैसे तो माजी में भी हर हुकूमत पे हर ईवान पे लगती रही है, लेकिन सच ये है कि जितना बेतौकीर इस ईवान को किया गया, इसकी कोई नज़ीर इससे पहले नहीं मिलती। हम यहाँ ये दुरुस्त कहा, एक पीटीआई के किसी दोस्त ने भी ये बात, हम यहाँ पे एक दूसरे के गिरेबान फाड़ने तो नहीं आते, एक दूसरे की बेइज्जती करने का मैंडेट लेके तो हम यहाँ नहीं आते। लोगों ने हमें इसलिए वोट तो नहीं दिया कि हम हर वक्त एक दूसरे के अंदर कीड़े डालें, कीड़े निकालें। तनकीद करनी चाहिए, तनकीद होनी चाहिए, लेकिन तनकीद तो तब करे जब कोई सुनने वाला हो, कोई बात पे अमल करने वाला हो, कोई तजवीज़ लेने वाला हो। ऐसा कोई बंदोबस्त यहाँ मौजूद नहीं है। सच ये है कि पाकिस्तान में जमहूरियत नहीं। कोई इस बात को जल्दी मान गया, कोई इस बात को अब मान रहा है, कोई थोड़े दिन बाद मान जाएगा। आपने सारे चोरों को, और जाहिर है कि सारे चोर बकौल आपके अपोजिशन में हैं, उनको उल्टा लटका के उनके पेट फाड़ के उसमें से कौमी दौलत निकालनी थी, और आपने पाकिस्तान में इंसाफ का दौरा कर देना था। यह था आपका स्लोगन, और आपने पाकिस्तान की इकॉनमी को राइज करना था। और आपके लीडर फरमाते थे और बार बार ये भाषण देते थे कि जब गुर्बत बढ़ जाए तो समझ लो कि वज़ीर आज़म चोर है। वो फरमाया करते थे, और वो बाकायदा नकलें उतारते थे कि कशकोल लेकर फिरते हैं और मुझे शर्म आती है, मैं तो खुदकुशी कर लूँगा। अल्लाह ना करे वो कभी खुदकुशी करें, लेकिन आपने पाकिस्तानी कौम को खुदकुशियों पर मजबूर ज़रूर कर दिया। आप ये देखिए, अब 2 साल हो गए आपको आए। आपको मुकाबला करना था भूख का, बेरोजगारी का, गुर्बत का, नाइंसाफी का। आपको मुकाबला करना था इंडियन एग्रेशन का। आपने मुकाबला किया सिर्फ अपोजिशन का, और उसके बाद उस आज़ाद मीडिया का जो आप पे तनकीद करता है। आपने ये भी नहीं सोचा कि ये वही लोग हैं जो आपकी हुकूमत लाने वालों में शामिल थे। आपने उनको भी टारगेट कर दिया। शहबाज शरीफ को पकड़ने का बड़ा शौक था, बजट गुजार लेते। आप में इतनी कुव्वत बर्दाश्त भी नहीं है। आपने कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ को वहां पे ले जाके जेल के किनारे पे खड़ा कर दिया, अब अदालत से वो जमानत पर है। आपको ये हकीकत पता नहीं लगती क्या? मुझे पीपल्स पार्टी वालों को इस वक्त खुश नहीं करना, लेकिन रियलिटी यही है कि अगर ज़ियाउल हक का बदतरीन मार्शल लॉ पीपल्स पार्टी को ख़त्म नहीं कर सका, तो फिर किसी सियासी हकीकत को कोई ख़त्म नहीं कर सका। ये सच है। मैं उस वक्त पीपल्स पार्टी के बड़े बदतरीन नकादों में था। सियासी तौर पे अब भी इख्तिलाफ है, ज़ियाउल हक के खिलाफ था, लेकिन खुश बड़े दिल में हुआ करते थे। पीपल्स पार्टी नजर ही नहीं आती थी, नजर ही नहीं आती थी कहीं पीपल्स पार्टी। और जब मोहतरमा आई तो मुझे वो दिन याद है, 10 अप्रैल 86 का। हर तरफ पीपल्स पार्टी की और हमारी मुखालफत के नारे लग रहे थे, और हमारा कुछ नहीं था। ये अवामी ताकत है। आपको पता है आपके साथ ही होने वाला है, ये होने वाला है। और ये इसकी इंडिकेशंस बड़ी वाज़ेह हैं। लेकिन मैं आपको बताऊं, आप कंबल को छोड़ेंगे, कंबल आपको नहीं छोड़ेगा। हुक्मरानी का कंबल आपकी जान नहीं छोड़ेगा, जान छुड़ाएंगे। और दूसरी बात, ये अब सब पर आती है।
کہ جتنی تذلیل ہم نے وزرائے اعظم کی ہے، جو اس ملک میں فیشن ہے، وہ وقت آنے والا ہے کہ وزارت عظمیٰ دینے والے وزارت عظمیٰ لے کے پھریں گے، لینے والا کوئی نہیں ہوگا، کوئی نہیں ہوگا۔ کون وزیر بنے بھائی؟ کیا ضرورت ہے وزیر بننے کی؟ 5 سال اپنی زندگی داؤ پہ لگاؤ، اپنے بچوں کا وقت برباد کرو، کاروبار نہ کرو، ایک تباہ حال ادارے کو کھڑا کرو، پھر ایک آدمی آئے شیخ چلی چیونگم کھاتا ہوا اور منہ بگاڑتا ہوا، وہ آ کے برباد کر دے آپ کی محنت کو، اور آپ جیل میں پڑے دیکھ رہے ہیں کہ جناب میں نے محنت کی تھی، تباہ کر دیا۔ وہ وقت بھی آئے گا، وہ وقت آئے گا، وزارتیں دینے والے وزارتیں بانٹیں گے، لینے والا کوئی نہیں ہوگا۔ وہ دور نہیں ہے وقت، وہ بھی قریب ہے۔ آپ تو اپنے مخالفین کو جیلوں میں ٹھوسنے میں مصروف ہیں۔ اوورسیز پاکستانی آپ کا ووٹ سے زیادہ آپ نے انہیں رول کے رکھ دیا ہے، لوگ سڑکوں پہ آ گئے ہیں، پی آئی اے تگنے کرائے لے رہا تھا، باقیوں کو تو چھوڑ دیں۔ آپ نے کوئی کریش پروگرام نہیں بنایا انہیں پاکستان واپس لانے کے لیے۔ آپ سوچیں آپ نے کیا کیا ہے، اس لیے کہ آپ کا فوکس نہیں ہے، یہ نہیں کہ آپ کر نہیں سکتے تھے، آپ کے پاس بہت سے تجربہ کار لوگ موجود ہیں، بڑے بڑے عمدہ لوگ بھی آپ کے پاس موجود ہیں، لرنڈ لوگ موجود ہیں، آپ نے ان کی صلاحیت سے کوئی فائدہ نہیں اٹھایا۔ آپ کے نزدیک آپ کی اپنی جماعت پہ وہ محترم ہے جو آپ کے مخالفین کو ننگی گالیاں نکالتا ہے، اور جو آپ کو تلقین کرتا ہے کہ آپ سیٹلمنٹ کریں، ریزالو کریں، وہ آپ کو برا لگتا ہے۔ آپ کو ملتا کیا اس سارے کام سے؟ آپ کیا خیال ہے یہ لوگ اپنا دین دھرم بدل لیں گے، اپنے موقف بدلیں گے؟ صرف آپ ایک نفرت پیدا کر رہے ہیں جو ہماری اولادوں تک جا رہی ہے۔ میں بتا رہا ہوں آپ کو، ہم نہیں دے رہے وہ نفرت، آپ اگلی نسل میں اس نفرت کو منتقل کر رہے ہیں۔ آپ سیاسی دشمنی کو، سیاسی اختلاف کو دشمنی میں آپ نے بدل ڈالا ہے۔ یہ پاکستان چکائے گا اس کی قیمت۔ آپ میں سے بہت سارے پالیٹکس میں نہیں ہوں گے، فارغ ہو گئے ہوں گے، ان کا نام ہی نہیں ہوگا سیاست میں، بہت سارے گھروں میں چلے گئے ہوں گے، مگر پاکستان اس کو بھگتے گا۔ معاف کر دیں پاکستان کو، معاف کر، رحم کریں اس ملک کے اوپر۔ ہم اینڈ پہ آ گئے ہیں۔ اس ملک میں مشرقی پاکستان کے ٹوٹنے سے سبق نہیں سیکھا گیا۔ اگر آپ کے پاس وہ کیپیسٹی نہیں ہے، آپ تو بات چیت کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے، آپ اس پوزیشن میں نہیں ہیں کہ آپ اپوزیشن کے ساتھ قومی معاملات پہ گفتگو کر سکیں۔ 11 ووٹوں کی آپ کی حکومت ہے، وہ 11 بھی آپ کے اپنے ووٹ نہیں ہیں۔ آپ کو بھی پتا وہ ووٹ کہاں سے آئے ہوئے ہیں، اور ہمیں بھی پتا کہاں سے آئے ہوئے ہیں۔ کوئی 2/3 میجورٹی ہوتی ہے، تو 2/3 میجورٹی بھی نہیں چلی۔ 2/3 میجورٹی کا جو یہاں حشر ہوا تھا وہ بھی تاریخ کا حصہ ہے۔ آپ کس غلط فہمی کا شکار ہیں؟ آج لوڈ شیڈنگ پھر شروع ہو چکی ہے، پیٹرول کے لیے لائنیں لگ رہی ہیں، آٹا چینی کا بحران پیدا ہو چکا ہے۔ مجھے بتائیے پاکستان کو کدھر لے کے جا رہے ہیں؟ اگر کل کسی نے آپ سے پوچھا رسیداں کڈو، حساب دیو، تو کیا کریں گے؟ تو پھر رسیدیں دکھانی پڑیں گی نا، پھر حساب بھی دینا پڑے گا۔ تو یہ آپ کے حالات ہیں۔ آپ مہربانی کریں، پاکستان کے بارے میں اب بھی سوچ لیں۔ حکومتیں آتی جاتی رہتی ہیں، مجھے خود سمجھ نہیں آ رہی کہ اس کا سولوشن کیا ہے۔ اچھا آپ اس لیے خوش ہیں، ایک مشکل ہے کہ آپ کے سوا جو آپشن ہو سکتا ہے ہم اویلیبل نہیں ہیں۔ اس بار مزے کی بات یہ ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے علاوہ آپشن نہیں ہے، یہ بھی اویلیبل نہیں ہے، ہم بھی اویلیبل نہیں ہیں۔ یہ بڑی خطرناک بات ہے، اور میں آپ کو عرض کر رہا ہوں، نہ چاہتے ہوئے یہ سچویشن پاکستان میں جمہوریت کو ڈیریل کر سکتی ہے۔ آپ ادھر لے کے جا رہے ہیں، اور بہتر یہ ہے کہ اگر آپ سے نہیں چلتا تو میں بڑے سافٹ ورڈز یوز کرتا ہوں، آپ این ڈی ایم اے کے سپرد کر دیں، نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کے سپرد کر دیں۔ ایک خطرہ موجود ہے، اس کی طرف بھی میری بہن اشارہ کر گئی۔ مجھے یہ لگتا ہے کہ اگر پاکستان کے یہ حالات رہے تو ریلیونٹ نہ آپ رہیں گے نہ ہم رہیں گے، اور ریلیونٹ شاید پاکستان کے ادارے بھی نہیں رہیں گے، کیونکہ انصاف دینے والے انصاف نہیں دے رہے، ملک کو تحفظ دینے والے تحفظ نہیں کر پا رہے، اور ملک جو چلانا چاہتے ہیں سول رولرز، ان سے ملک چل نہیں رہا۔ تو یہ جدھر جا رہا ہے نا پاکستان، یہ اتنے خوفناک راستے پہ جا رہا ہے، مجھے ڈر ہے کہ کسی دن پاکستان کے کسی شہر کی ایک کچی آبادی سے چند 100 لڑکے نکلیں گے ڈنڈے لے کے، اور جو راستے میں آئے گا اس کو تہس نہس کر دیں گے، اور ان کے اس ماڈل کو اللہ نہ کرے فالو کریں گے، اور کچی آبادیوں کے بے روزگار لڑکے ڈنڈا بردار جن کے سائے ہوں گے ان کے نام پتہ نہیں ہوں گے، اور پھر پاکستان کو سنبھالنا بہت مشکل ہو جائے گا، کوئی ریلیونٹ نہیں رہے گا۔ اب بھی وقت ہے، تھوڑا سا وقت بچا ہوا ہے، پاکستان میں مقتدر طبقات کو اس پہ سوچنا چاہیے کیسے پاکستان کو جوڑا جا سکتا ہے۔ اگر ہم طاقت کے ارتکاز کی جنگ لڑتے رہے، اگر جوڈیشری، اسٹیبلشمنٹ، سیاسی جماعتیں، اپوزیشن، گورنمنٹ، ایون میڈیا، ہم سب یہ لڑائی لڑتے رہے کہ طاقتور کون ہوگا، تو کوئی طاقتور نہیں بچے گا، پھر سب کمزور ہو جائیں گے، سب لوزر ہوں گے، کوئی گینر نہیں ہوگا۔
کوئی پہلے لوزر ہوگا, کوئی بعد میں لوزر ہوگا, ہم سب لوزر ہوں گے. اپوزیشن کو گھسیٹنا, ڈریگ کرنا, مخالفین پہ پھپتیاں کسنا, بہتان لگانا, مخالف جماعتوں کو انگیج کرنے کی کوشش کرنا کہ ان کو مقدمات میں الجھاؤ, اس سے ملک نہیں چلتے. پاکستان بہت بڑے کرائسس کا سامنا کر رہا ہے. معاشی بحران بھی ہے, معاشرت کا بحران بھی ہے, جمہوری بحران بھی ہے اور آئینی بحران بھی ہے, انصاف کا بحران بھی ہے. جہاں سپریم کورٹ کے جج کو انصاف نہیں ملتا, وہاں انصاف کس کو ملے گا؟ اپنے مخالفین سے ابھی بھی بات کیجئے. پاکستان کے نام پر کوئی کسی کو کنسیشن نہیں چاہیے آپ سے, مگر پاکستان کے لوگوں کو کنسیشن چاہیے, پاکستان کے عام آدمی کو ریلیف چاہیے. ضروری ہے, لازم ہے, کوئی شارٹ کٹ نہیں ہے کہ آپ قوم کو جوڑنے کی کوشش کریں, ہم قوم کو جوڑنے کی کوشش کریں. جو لوگ قوم کو تقسیم کرنے کی کوشش کریں گے, وہ ڈیوائیڈ کے اس پار ہوں یا اس پار, وہ اداروں میں موجود ہوں یا ایوان میں موجود ہوں, پاکستان کے دوست نہیں ہو سکتے. ناظرین, آپ نے یہ ویڈیو ملاحظہ فرمائی. اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ سیکشن میں قیمتی رائے دیجیے اور اگلی ویڈیو تک آپ نے میزبان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.